سمیٹا گیا حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا سرور انبیاء کی گلی بن گئی پاک حبیب تکلیف کی تھی فرمایا میرا حبیب تین میں ایڈا سونا بنایا بڑا ہونے بعد میں اللہ کا دل کرتا ہے تیرے ہاتھ میرے ہو جاون تیرا چہرہ میرا ہو جاوے تو میں ہو جا میں تو ہو جا پاک نبی فرمائے میرے لاجرد تائے بڑھائے میں پورا دھیان ہی نہیں ماریا اس وجود تجھری پیاری چیز لگ دیے تو لے لے میرے انکار نہیں تو مالک ارشاد قدرت ہے انکار اس پورے وجود جو زبان میں کچھ دے اس زبان اور ہور کوئی مٹھی چیز نہیں جس تے میں کھل کے عظیم دیا مورا لاور تے مجبور ہو گیا آئے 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 سلام بہت مہربانی تلانی گفتگو نہیں شیر پڑھنا چاہنا پاک نبی فرمایا میرے اللہ زبان تیری ارشاد قدرت ہویا آپ پہ یاد ہے میرا صادق نبی زبان تیری ہن ہے میری راسی تیرے مونچ جڑا میرا دلوں سی میں گل کرے سامتا گھبرایا پھرے آدھے 40 سال کیوں اس دسیا میں نبیاں 40 سال اللہ امتحان گھندا رہیا محمد امتحان دیندا رہیا آپ اس دسا زبان اللہ دی امانت زبان اللہ دی امانت آپ اس دسنا انتظار کردا رہیا کردا رہیا اللہ امتحان گھندا رہیا محمد امتحان دیندا رہیا اے ضرور فرمائش میرے حق دسے سر میں نبیاں میری گفتار دسے سی میں نبیاں میرا کردار دسے سی میں نبیاں میری گفتگو دسے سی میں نبیاں میرا عمل دسے سی میں نبیاں میں ٹرسا پتلک سی نبی پہ ٹر دے میری کانڈ دسے سی میں نبیاں میری حرکات و سکنا دسے سر میں نبیاں آپ نے دسا 40 سال اللہ امتحان گھندا رہیا 40 سال امتحان آدھی کامیابی تو بعد اللہ فرمائے میرا حبیب میں 40 سال امتحان گھندا رہیا تو 40 سال امتحان دیندا رہیا 40 سال امتحان دی کامیابی تو بعد میں اللہ تیرے نال وعدہ پہ کرے دا اور ہر کا تیرے موج کرے سی قرآن میرا پڑھدا را سی ہائے ہائے بسم اللہ یا تائیں دے پیدا کیے بھائی جو بھی آسو بہے بہت مہربانی پھر آکو بھائی جو بھی آسو بہے رب کے محبوب کا سب کے سب اپنے رحمت کے چھیٹے بنے چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی جب تبسم کیا چاندنی بھر گئی سلامت رو مولا حسین تھوڑی عزت عظمت سلامت رکھے ایک محبت بھری صلوات پڑھ لو سرکار دی اللہ بس بہت جلدی میں ایک دیکھ شیر جناب حضرت عباس علیہ السلام دی فرمائی سو کہ کمرے بنی ہاشم ہے سکہ سکینہ ہے شباب الحسینی حجاب زینب ہے جڑا قبر بڑی حادثہ ہے باب لوائے حضرت عباس دی فضیلت ایک شعر میں گزارش کرنا ہے اس تو بعد ذکر مصحف کہ جب تیرے فضائل کے سمندر نظر آئے کون عباس جب تیرے فضائل کے سمندر نظر آئے دریا ہمیں قطروں کے برابر نظر آئے میرا جب تیرے فضائل کے سمندر نظر آئے دریا ہمیں قطروں کے بنڈی حضرت توجہ کر برابر نظر آئے کردار میں عباس کا قد اتنا ہے اونچا بیٹھے تو رسول
پھولوں کے برابر نظر آئے. آئے آئے اے نبی. کردار میں عباس کا کار اتنا ہے اونچا, بیٹھے تو رسولوں کے برابر نظر آئے. اس واس جی اچھا جی بسم اللہ جی میں کبلا میں تھوڑے مرشد حضرت عباس ہے نبی دا مشکل کشا علی ہے اسا مومن دا مشکل کشا حضرت عباس ہے جس تے فخر علی جیسا امام کرے حسین شاہ دی فضیلت دا میں کتا گزارش کر رہا ہوں کہ جب تیرے فضائل کے سمندر نظر آئے دریا ہمیں قطروں کے برابر نظر آئے کردار میں عباس کا قد اتنا ہے اونچا بیٹھے تو رسولوں کے برابر نظر آئے اور اس واسطے غازی کا علم نسب کیا ہے کئی میل سے لوگوں کو میرا گھر نظر آئے. بہت مہربانی جی بسم اللہ سلامت رہو. عقیدت دی بات دلاں دی بات چہرے تے آ گئی. عکاسی کر دے ایک شعر حضرت عباس دی فضیلت دا ایک صلوات بلند آواز دا بہے علی سرکار مولا غازی دا بار بار کیوں پیا دا رتے باہے علی سرکار مولا غازی دا رتے باہے علی سرکار مولا غازی دا رتے باہے علی سرکار مولا غازی دا پنجا بارا جے اکیر دار مولا غازی دا گل اے قرآنی ہے تے اللہ دی زبانی ہے گل اے قرآنی ہے پتہ تو زبانی ہے گل اے قرآنی اللہ دی زبانی ہے بی بی دی اولاد چ شمار مولا غازی دا رتبہ اے دریا